बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुमनाम हीरोज़ के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम। डॉक्टर मोहम्मद उनीब सलीमी के साथ आप सुन रहे हैं देवता। तो आइए बढ़ते हैं कहानी की जानिब। मैं उसके चोर ख्यालात और चोर इरादे पढ़ रहा था। उसका दिल और दिमाग पारस के लिए आईने की तरह साफ था। वो एक बार उसके किरदार पर शुबा करके पछता रही थी और उसके चोर इरादे बता रहे थे कि वो किसी भी आजमाइशी मौके पर पारस की खातिर अपनी माँ बाप की जानी दुश्मन बन जाएगी। मैंने उसकी सोच में कहा, ये मैं क्या सोच रही हूँ? जिस माँ ने मुझे पैदा किया, जिस बाप ने मुझे लाड प्यार से पाला, मुझे बचपन से लेकर आज तक किसी चीज़ से महरूम नहीं रखा, जवानी में मेरे लिए पारस जैसे जवान मर्द को अगवा किया और मुझे इसकी आगोश में पहुँचाया, मैं उन्हीं माँ बाप से दुश्मनी की बात सोच रही हूँ। मैंने उसे मुस्बत और मनफी सोचों के दरमियान उलझा दिया था। थोड़ी देर के लिए अपनी मौजूदगी भुला दी। वो बोली, मुझसे बड़ी भूल हुई। ये बात एक मोटी सी अकल से भी समझी जा सकती है कि दोनों पारस को हमेशा के लिए हम दोनों बहनों का वफादार बनाकर रखने की खातिर ही मम्मी और डैडी इतनी मुसीबतें उठा रहे हैं। सच है, औलाद जवानी में अंधी हो जाती है। महबूब के दिमाग से सोचती है तो माँ बाप समझ में नहीं आते। महबूब की आंखों से देखती है तो वालिदैन कचरा नजर आते हैं। मुझे अपनी मम्मी और डैडी से मोहब्बत है। मैं उनके सर झुके हुए नहीं देखना चाहती। मैंने फिर उसकी सोच में सवाल किया, अभी उनके सर झुक गए और मैं हूं कि उनके सर झुकाने वाले की दीवानी हो रही हूं। आखिर क्यों? वो कशमकश में रही। मैंने उसकी सोच में कहा, अभी मेरी एक जरा सी भूल पर पारस के तेवर बदल गए। उसने मुझे धुतकार दिया है। उसका साथ देने वाली किमी ने मुझे मारा भी है और वो तमाशा देखता रहा है। मुझे और मेरे ख़ानदान को ये जिस कदर जलील कर सकता है करता जा रहा है। जब डैडी इसे तनवीमी अमल के ज़रिए ताबेदार बना लेंगे तो फिर ये कभी हमारे खिलाफ कोई कदम नहीं उठाएगा, हमेशा मेरे इशारों पर चलेगा। उसकी अपनी सोच ने कहा, हाँ, फिर मेरे वालिदैन के सर नहीं, दोनों पारस के सर झुके रहेंगे। खुदा करे मेरा पारस जजीरे से ना जाए और मेरे डैडी जल्द सेहतयाब हो जाएं। फिर वो इस पर तनवीमी अमल करेंगे। इसे हमेशा के लिए अपना बनाए रखने के लिए मुझे यही दुआ करनी चाहिए। मैंने फिर दूसरे पहलू से ख्यालात पैदा किए, लेकिन ये तो यकतरफा मोहब्बत होगी, यानी मोहब्बत मैं करूँगी और पारस के दिमाग में तनवीमी अमल के ज़रिए ज़बरदस्ती मोहब्बत ठूंसी जाएगी। उसने फैसला कुन अंदाज में सोचा, चलो जबरी मोहब्बत ही सही, वो कभी मुझे छोड़कर इस जजीरे से नहीं जाएगा। अब मुझे पारस पर भरोसा नहीं करना चाहिए। सलमान राजी को खुफिया पनाहगाह में पहुंचा दिया गया था। एक डॉक्टर, एक असिस्टेंट और 2 नर्सों को उसके पास जाने की इजाज़त दी गई थी। वो उसकी उंगलियों की हड्डियों को जोड़ने में मसरूफ़ थे। मैंने पारस से कहा, यास्मीना तुम्हें बेशक चाहती है, लेकिन उसकी रगों में सलमान राजी का इक़्तिदार पसंद खून है। तुम्हें चाहते रहने के लिए तुम पर कब्ज़ा जमाए रखना चाहती है। यूँ देखा जाए तो यह हर औरत का हक़ है। वो अपने मर्द पर सिर्फ अपना कब्ज़ा देखना चाहती है, लेकिन तावीज़, घंटों, जादू टूनों और तनवीमी अमल के ज़रिए मर्द के दिलो दिमाग को अपनी तरफ फेरना सरासर साजिश है। जब किसी अमल से किसी की मर्दानगी को ज़ेर कर लिया जाए तो उस औरत के पास एक मुकम्मल मर्द नहीं रहता, सिर्फ उसकी ज़रूरत पूरी करने वाला एक आदमी रह जाता है। पापा, इनका पूरा ख़ानदान नाकाबिले एतमाद है। इन्हें जब भी मौका मिलेगा ये हमें ताबेदार बनाकर रखने की कोशिश करेंगे। मैंने कहा, इन्हें ताबेदार बनाने के लिए तुम्हें कुछ अरसा यास्मीना के साथ रहना होगा। तुम, अली और किमी एक साथ इस खुफिया पनाह गाह में नहीं रहोगे। मैं नहीं चाहता कि कोई मुसीबत आए तो तुम सब एक साथ उसमें गिरफ्तार हो जाओ, इसलिए तुम किसी दूसरी पनाह गाह में यास्मीना के साथ रहोगे। वहीं किमी खानम की निगरानी करेगी। अली यहाँ सलमान राजी और जरीना के साथ रहेगा। मैं और किमी बारी बारी सोते जागते खानम और यास्मीना की निगरानी कर सकते हैं, लेकिन अली यहाँ तन्हा रहेगा। मैं अभी तुम लोगों के लिए सच्चे वफादार तलाश करता हूँ। अभी किमी बाहर जाएगी। मैंने किमी के पास आकर कहा, हमें वफादारों की ज़रूरत है। हम अभी से राजी के सिपाहियों पर भरोसा नहीं करेंगे। तुमने 2 नंबर कैंप में कैदियों को देखा है, वो मजलूम हैं, सलमान राजी से नफ़रत करते हैं। वही हमारा साथ दे सकते हैं। वो बोली, जब मैं एक क्लास जेल में जाती थी तो वो मुशक्क़त करने वाले और जुल्म सहने वाले कैदी मुझे हसरत से देखते थे। मुझे यकीन है वो हमारे हिमायती बन जाएंगे। इन कैदियों में फरेबी और मक्कार भी हो सकते हैं। तुम अभी हेलीकॉप्टर में जाओ, वहाँ उनसे बातें करो।
میں تمہارے ذریعے ان کے اندر پہنچ کر وفاداروں کا انتخاب کروں گا۔ وہ خانم کے پاس آ کر بولی، میں کیمپ نمبر 2 میں جا رہی ہوں، اپنے سینئر افسر سے کہو وہ میرے ساتھ رہے گا، میں جس قیدی کو چاہوں گی اسے قید خانے سے نکال کر مسلح کروں گی، وہ اس سلسلے میں میری مدد کرے گا۔ خانم نے ایک سینئر افسر کو اس کے ساتھ ہیلی کاپٹر میں جانے کا حکم دیا۔ وہ 10 منٹ میں وہاں پہنچ گئی، ایک ایک قیدی سے باتیں کرنے لگی۔ میں ہر ایک کے دماغ کی تہ میں پہنچ کر اس کی فطرت اور اس کے ارادوں کو سمجھ رہا تھا۔ کمی ان سے کہتی جا رہی تھی کہ جزیرے پر اب فرحاد علی تیمور کے بیٹوں کا قبضہ ہے، انہیں فوری طور پر وفاداروں کی ضرورت ہے۔ یہ سن کر سب قیدی خود کو وفاداری کے لیے پیش کرتے تھے، اسی بہانے قید سے رہائی حاصل کرنا چاہتے تھے۔ یہ سوچ کر خوش ہوتے تھے کہ رہائی کے ساتھ ہتھیار بھی ملیں گے، پھر ہیلی کاپٹر اور بڑی لانچوں میں بیٹھنے کا موقع ملے گا تو وہ کمی اور دونوں پارس کو جل دے کر جزیرے سے فرار ہو جائیں گے۔ میں نے ایسے مکاروں کو قید ہی رہنے دیا۔ تقریباً 30 ایسے قیدیوں کو رہائی دلائی جو اپنے حالات کے پیش نظر ذہانت اور سنجیدگی سے میرے بیٹوں کے وفادار رہنا چاہتے تھے۔ ان میں سے بیشتر ایسے تھے جن کا دنیا میں کوئی نہیں تھا، وہ جزیرے سے باہر نکلنے کے لیے بے چین نہیں تھے۔ بعض نئے وفادار میرے نام سے اور شخصیت سے متاثر تھے۔ انہوں نے سوچا، فرحاد صاحب پلک جھپکتے ہی دنیا کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک پہنچ جاتے ہیں، ہم ان کے ذریعے اپنے بیوی بچوں کی خیریت معلوم کر سکتے ہیں، انہیں مالی امداد پہنچا سکتے ہیں، ہمیں دونوں پارس کی خدمت کرتے رہنے سے ذاتی اور گھریلو خوشحالی نصیب ہوگی۔ ہمارے متعلق ایسے خیالات رکھنے والے وفادار دوسرے قیدیوں کو بھی یہی باتیں سمجھاتے تھے۔ میں نے ان لوگوں کو باری باری مخاطب کیا، ان کے ملکوں، شہروں اور گھروں کے پتے پوچھ کر نوٹ کیے اور انہیں یقین دلایا کہ میں 6 گھنٹے کے اندر تمام وفاداروں کی فیملی تک پہنچ کر ان کی خیریت معلوم کروں گا۔ ان میں سے ہر فیملی کو ماہانہ $5000 ملتے رہیں گے۔ اس رقم کی ادائیگی آج ہی سے شروع ہو جائے گی۔ ایک تو انہیں رہائی مل گئی تھی، دوسرے بیوی بچوں کو جانی اور مالی تحفظ حاصل ہو رہا تھا۔ ایسے میں وہ دونوں پارس کی خاطر اپنی گردنیں کٹانے کے لیے بھی تیار ہو گئے تھے۔ ان میں سے 12 فیملی والے تھے، ان کی وفاداری کبھی بدل نہیں سکتی تھی۔ ان میں سے 5 علی کے اور 5 پارس کے خاص باڈی گارڈز بنائے گئے۔ باقی 2 افراد کو ان کا کھانا تیار کرنے یعنی کچن کا کام سنبھالنے کا حکم دیا گیا، کیونکہ کسی اور کے ہاتھوں کا کھانا نقصان پہنچا سکتا تھا۔ علی اس خفیہ پناہ گاہ میں زرینہ اور سلمان راضی کے ساتھ تھا۔ اس کے 5 گارڈز باری باری ڈیوٹی پر رہتے تھے، انہیں اور ایک باورچی کو اندر آنے کی اجازت تھی۔ باقی 9 وفادار پناہ گاہ کے باہر مسلح رہ کر پہرا دیتے تھے۔ زرینہ کو یقین تھا وہ علی کے اس قدر قریب رہ کر اسے اپنی طرف مائل کر لے گی، باقی مائل کرنے میں جو کسر رہ جائے گی وہ باپ صحت مند ہونے کے بعد پوری کر لے گا۔ مگر علی پتھر تھا، پتھر پر ایک حسین اور پرشباب عورت آ کر بیٹھ جائے یا لیٹ جائے تو وہ پگھلتا نہیں ہے، وہ پتھر ہی رہتا ہے۔ زرینہ اس پتھر سے ٹکرا کر مر سکتی تھی لیکن محبت نامی کوئی چیز حاصل نہیں کر سکتی تھی۔ پارس اپنے وفاداروں کے ساتھ یاسمینہ اور خانم کو لے کر دوسری پناہ گاہ میں آ گیا تھا۔ خانم کو ایک کمرے میں بند رکھا گیا تھا۔ وہ یہ سوچ کر پریشان ہو رہی تھی کہ دونوں بھائی جزیرے سے واپس نہیں جائیں گے۔ قیدیوں کو رہائی دلا کر مسلح کرنے کا مطلب یہی سمجھ میں آ رہا تھا کہ وہ جزیرے پر رفتہ رفتہ چھا رہے ہیں۔ پارس نے صاف طور پر کہہ دیا تھا، تمہارے اقتدار کا سورج غروب ہو چکا ہے۔ سلمان راضی کے ہاتھوں پر پلاسٹر چڑھایا جا چکا تھا۔ دوسرے دن راضی اپنے تمام افسروں اور وفاداروں کو پناہ گاہ کے سامنے حاضر ہونے کا حکم دے گا، ان کے سامنے اپنی شکست کا اعتراف کرے گا اور اقتدار ہمیں منتقل کرنے کا فیصلہ سنا کر گوشہ نشین ہو جائے گا۔ خانم نے کہا، تم حیرت انگیز صلاحیتوں کے مالک ضرور ہو مگر اقتدار حاصل کرنے کے خواب نہ دیکھو، اس معاملے میں ابھی بچے ہو۔ تم دونوں بھائیوں کو اور تمہارے باپ کو موجودہ کامیابی پر بہت زیادہ خوش نہیں ہونا چاہیے، یہ عارضی کامیابی ہے۔ راضی کے اقتدار کا سورج کبھی غروب نہیں ہو سکتا۔ ہمارا اقتدار بحال کرانے کے لیے ایک طاقتور ملک کی فوج بہت جلد اس جزیرے میں اترنے والی ہے۔ وہ اس طاقتور ملک کا نام نہیں لے رہی تھی، مگر ہم جانتے تھے وہ آئندہ سپر ماسٹر کے حملوں اور سیاسی سازشوں سے بچنے کے لیے ماسک مین سے امداد حاصل کر رہے ہیں۔ جزیرے میں ایک بڑی فوج کے اترنے سے پہلے میں ماسک مین کو وارننگ دے سکتا تھا کہ وہ میرے بیٹوں کے خلاف ایسا قدم نہ اٹھائے، لیکن وہ میری مخالفت سے بچنے کے لیے صاف جھوٹ بول دیتا کہ سلمان راضی سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے اور نہ ہی وہ کسی طرح بھی اس کی مدد کر رہا ہے۔ سیاسی چالیں کچھ ایسی ہی ہوتی ہیں، سپر پاور کہلانے والے شاذ و نادر ہی اپنی فوج
किसी दूसरे मुल्क में भेजते हैं। वो खुद को गैर जानिबदार साबित कराने के लिए अपने ज़ेर असर रहने वाले छोटे ममालिक के फ़ौजी जवानों को भेजते हैं। मास्क मैन मेरी ख्याल ख्वानी से महफूज रहने के लिए भी ऐसी ही चाल चलने वाला था। मैंने आर्मर और डैनी डैनियल से कहा, मैं दूसरे अहम मामलात में मसरूफ़ हूँ। अपने चंद नए वफ़ादारों के नाम और पते बता रहा हूँ। इन वफ़ादारों के फैमिली मेम्बर्स मुख्तलिफ ममालिक में रहते हैं। तुम दोनों इनके बीवी बच्चों तक पहुँचो, उनकी खैरियत मालूम करो और हर फैमिली को $5000 अदा करो। मैंने उन्हें 2 ख़ानदानों के पते नहीं बताए क्योंकि उन 2 वफ़ादारों का ख़ानदान इस्तांबुल में था। मैं बराह रास्त उनसे मुलाकात कर सकता था। फ़िलहाल मैं ट्रांसफार्मर मशीन और नक्शों के सिलसिले में दिमागी तौर पर हाजिर हो गया। जब तक मेरे बेटे जजीरे में कदम जमाने और अपने लिए हिफाजती इंतजामात करने में मसरूफ़ हैं, तब तक मैं अपने कुछ दिलचस्प वाक़यात पेश कर रहा हूँ। मैंने थेल्मा की नींद उड़ा दी थी। वो दीवानी होकर कभी बिस्तर के इधर आ रही थी और कभी उधर जा रही थी। जहाँ उसे सोना चाहिए था वहाँ नोटों की बेशुमार गड्डियाँ जाग रही थीं। नोट इतने थे कि बिस्तर की चादर कहीं से नज़र नहीं आ रही थी। सिर्फ $100 के नोट ही नोट नज़र आ रहे थे। उसने ज़िंदगी में कभी इतनी दौलत नहीं देखी थी। वो एक एक गड्डी को उठाकर कभी सीने से लगा रही थी, कभी अपनी आंखों से लगा रही थी, कभी चूम रही थी। यकीन कर रही थी कि ये बेशुमार दौलत ख्वाब में नहीं हकीकत में मिली है। मैं बोला, देर ना करो, कोई भी आ सकता है, इन्हें अपनी अलमारी में छुपा दो। उसने मुझे चौंक कर देखा। वो खुशी में भूल गई थी कि दौलत आती है तो उसके लुट जाने का धड़का शुरू हो जाता है। उसने जल्दी से अलमारी खोली और उसका एक बड़ा सा खाना खाली किया। फिर नोटों की गड्डियों को सलीके से एक पर एक रखते हुए पूछा, क्या मैं सुबह इन्हें बैंक में जमा करवा दूं? कल तुम्हारा मशीर आएगा, वही इस सिलसिले में माकूल मशवरे देगा। फ़ोन की घंटी फिर बजने लगी। थेल्मा ने बेजार होकर कहा, पता नहीं कौन औरत है, फरहाद अली तैमूर को पूछ रही है। भला मेरे घर में कोई फरहाद कहाँ से आएगा? मैंने रिसीवर उठाकर कहा, हेलो, रात के 3 बज रहे हैं। किसी की नींद ख़राब करने से पहले घड़ी देख लेनी चाहिए। जूली ने ठंडी सांस लेकर कहा, मैं खूब जानती हूँ मेरी नींद उड़ाने वाले को मेरी बद्दुआ लगी है। ऐ संगदिल, तू भी करवटें बदल रहा है। तुम रॉन्ग नंबर पर बोल रही हो। मैं रिसीवर रखती हूँ, तुम दिमाग के सही नंबर पर आ जाओ। ये दिमाग का सही नंबर क्या होता है? क्या तुम नींद में बोल रही हो? प्लीज़ मुझे सोने दो, बड़ी मेहरबानी होगी। रिसीवर रखने से पहले ये यकीन कर लेना कि जब तक मुझसे छुपना चाहोगे मैं तुम्हें सोने नहीं दूंगी। बड़ी आरजुओं, बड़ी दुआओं और बड़े इंतज़ार के बाद मिले हो। मैंने रिसीवर रख दिया। थेल्मा तमाम गड्डियाँ रखने के बाद अलमारी बंद कर रही थी। उसने पूछा, आखिर ये कौन है? बार बार फ़ोन पर परेशान कर रही है। मैंने रिसीवर हटाकर रख दिया है। तुम आराम से सो जाओ, मुझे भी नींद आ रही है। मैं कमरे से बाहर आया। उसे ये कहने की ज़रूरत नहीं थी कि दरवाज़ा अंदर से बंद कर ले। दौलत खुद ही मोहतात बना देती है। मैं बंगले के बैरूनी दरवाजे के पास आया। वो अंदर से बंद था। मैंने अंदर का लॉक खोल दिया। अब कोई भी बाहर से दरवाज़ा खोल कर आ सकता था। मैं अपनी ख्वाबगाह में आकर लेट गया। आज थेल्मा नींद की गोलियां खा लेती तब भी उसे नींद ना आती। उसमें एक दौलतमंद की बेचैनी, फिक्र और परेशानी पैदा हो गई थी। मैंने उसके दिमाग पर कब्जा जमा कर उसे दूसरी सुबह 9 बजे तक के लिए सुला दिया। कोई आधे घंटे बाद बंगले का बैरूनी दरवाज़ा आहिस्तगी से खुला। जूली दबे कदमों अंदर आई। उसने चैलेंज किया था कि वो मुझे सोने नहीं देगी, लिहाजा मेरी नींद उड़ाने आ गई थी। मैंने तमाम बंगले की रोशनियां बुझा दी थीं। वो पेंसिल टॉर्च की रोशनी में आगे बढ़ रही थी। मैं नहीं चाहता था वो भटकती हुई थेल्मा के दरवाजे पर जाए, इसलिए मैं उसके दिमाग की रहनुमाई अपनी ख्वाबगाह की तरफ कर रहा था। वो मेरे दरवाजे तक आई, फिर ठिठक गई। उसे अपने पीछे आहट सी सुनाई दी थी। उसने पलट कर देखा। ड्राइंग रूम में एक टॉर्च की रोशनी झलक रही थी। वो चुपचाप उधर गई। उसे 3 साए नजर आए। एक के हाथ में टॉर्च थी। वो तीनों ड्राइंग रूम से गुजरते हुए आ रहे थे। जूली ने आहिस्तगी से चुपती हुई आवाज़ में कहा, टॉर्च की रोशनी मेरी तरफ ना करना वरना गोली चला दूंगी। चंद लम्हों तक खामोशी रही। टॉर्च बुझ गई थी। उसने पूछा, तुम लोग कौन हो? टॉम मॉरिस की आवाज़ सुनाई दी। वो कह रहा था, यही सवाल मैं करूंगा, तुम कौन हो? मैं इस घर की मालिक हूं। झूठ कह रही हो। मैं 25 बरस से थेल्मा की आवाज़ अंधेरे में पहचानता आ रहा हूं। आज उसकी ज़िंदगी की ये आखिरी रात है।
तुम चोरी की नीयत से आई हो तो चली जाओ, यहाँ तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा। मैंने इतनी देर में मालूम कर लिया टॉम मॉरिस अपने 2 खतरनाक गुंडों के साथ आया था। गुंडों का दावा था कि वो कई कत्ल कर चुके हैं। टॉम थिल्मा को कत्ल कराने के बाद मुझे इस वारदात में फंसाने आया था। मैं ख्याल ख्वानी के जरिए मालूमात हासिल कर रहा था। अचानक उनमें से एक ने गोली चलाई। जूली के हलक से चीख निकली। टॉम मुझे किसी के भी कत्ल के इल्ज़ाम में फांसना चाहता था। उसके सामने थिल्मा नहीं, जूली आई। उसके गुंडे ने जूली को ही गोली मार दी, फिर वहां से भागने लगे। बंगले के इहाते के बाहर उनकी गाड़ी खड़ी हुई थी। वो गाड़ी में आकर बैठ गए, उसे स्टार्ट किया, फिर उसे ड्राइव करते हुए जाने लगे। मैं उन्हें छोड़ने वाला नहीं था, मगर फिलहाल छोड़ दिया क्योंकि जूली को संभालना ज़रूरी था। मैंने मेन स्विच को ऑन किया। पूरे बंगले के अंदर और बाहर रोशनी हो गई। मैंने ख्याल ख्वानी के जरिए उसे जहां गिरते हुए देखा था तेज़ी से वहां पहुंचा, मगर वो वहां नहीं थी। मैं फिर उसके दिमाग में पहुंचा। वो हाथ में पिस्तौल लिए उनके पीछे दौड़ती हुई गई थी। बड़ी जीदार थी। गोली लगने के बावजूद उनका ताक़ुब करती रही थी, मगर रफ्तार सुस्त थी, इसलिए वो तीनों फरार हो गए। वो भी अपनी कार में आई थी। उनका ताक़ुब कर सकती थी, लेकिन मुझसे मिलने की शदीद ख्वाहिश उसे यहाँ लाई थी। वो मुझे छोड़कर जाना नहीं चाहती थी। मैं उसके करीब पहुंच गया। वो एक दीवार से टेक लगाए अपने जख्म को देख रही थी। गोली दाएं पसलियों के करीब जरा से गोश्त और खाल को उधेड़ती हुई गुजर गई थी। ब्लाउज का वो हिस्सा खून से तर हो गया था। मैंने कहा, तुम बहुत जिद्दी हो, आखिर मुझसे मिलने चली आई। वो मुस्कुरा कर बोली, जान चली जाती तो तुम्हें मेरी चाहत का अंदाज़ा होता। सिर्फ अंदाज़ा नहीं, यकीन हो गया है। आओ, मैं मरहम पट्टी करूँगा। मैंने उसे सहारा दिया। वो अपनी आवाज़ में जानबूझकर कमज़ोरी पैदा करते हुए बोली, मैं अपने पैरों से चल नहीं सकूंगी। मैं जानता हूँ तुम इस हालत में भी दुश्मनों के पीछे दौड़ कर जा सकती थीं, इन तीनों को बेमौत मार सकती थीं, मगर जिसकी खातिर जख्म खा चुकी हो वो तुम्हें आराम से ले जाएगा। मैंने उसे दोनों बाजुओं में उठा लिया। उसके दिल की धड़कनें मेरे सीने पर बजने लगीं। उसके मुंह से आह निकली। मैं समझा जख्म से टीस उठी है। उसने कहा, हाय, क़ियामत का इंतज़ार ख़त्म हुआ। आज मैं तुम्हारे बाजुओं में मर जाऊंगी। मैं उसे मरहम पट्टी के लिए उठाकर ख्वाबगाह में लेकर जा रहा था। उसके बदन की जरखेज़ी अपना तारुफ पेश कर रही थी। टॉम मॉरिस दुश्मनी करने आया था, मगर उसकी नरमो गरम दोस्ताना कुर्बत देखकर चला गया था। वो कुछ नहीं बोल रही थी, मगर बदन की शादाबी से निकलने वाली आंच पूछ रही थी, कहाँ बच के जाओगे? मैं उसे बिस्तर पर लिटाकर फर्स्ट एड बॉक्स लेने गया। जब वापस आया तो दिल की धड़कनें वहशतनाक हो गईं। दुश्मन की गोली ने अजीब तमाशा दिखाया। जख्म ऐसी जगह आया था कि पट्टी बांधने के लिए ब्लाउज को अलग करना ज़रूरी था। मुझे याद नहीं है कि मैंने कैसे लहू साफ किया, किस तरह मरहम लगाई और कैसे हाँपते कांपते पट्टी बांधी। कॉल बेल की आवाज़ सुनाई दी। मैंने घड़ी देखी, 4:20 हुए थे। वो बोली, क्या तुम ख्याल ख्वानी के जरिए आने वालों को लौटा नहीं सकते? जब तक मैं किसी आने वाले की आवाज़ नहीं सुनूंगा उसके दिमाग में नहीं पहुंच सकूंगा। मैं यहाँ तक पहुँचने के बाद तुम्हें और कहीं पहुँचने नहीं दूंगी। ज़रा समझने की कोशिश करो, यूं बेवक्त कौन आ सकता है? कोई रिश्तेदार या बेतकल्लुफ़ दोस्त, या फिर कोई दुश्मन ही होगा। उसकी बात सुनते ही मैंने टॉम मॉरिस के दिमाग में छलांग लगाई। कमबख्त वही था। पुलिस वालों को साथ लाया था ताकि जिसे गोली मारी गई है मैं उसकी लाश कहीं छुपा ना दूं। मैंने कहा, जूली, मैं जिस्मानी तौर पर तुम्हारे पास रहूँगा, लेकिन थोड़ी देर तक दिमागी तौर पर गायब रहूँगा। मैंने टॉम के दिमाग पर कब्जा जमा लिया। वो बेख्तियार कहकहे लगाने लगा। पुलिस इंस्पेक्टर दूसरी बार कॉल बेल का बटन दबाने जा रहा था। उसने ताज्जुब से पूछा, क्यों हंस रहे हो? क्या पागल हो गए हो? टॉम उछल कर पीछे गया, फिर जेब से रिवॉल्वर निकाल कर बोला, पागल होगा तुम्हारा बाप। किस गधे ने तुम्हें इंस्पेक्टर बनाया है? मैं सुबह 4 बजे कत्ल की रिपोर्ट देने आया और तुम अपने सिपाहियों के साथ दौड़ते चले आए। अरे, कत्ल इस बंगले में नहीं हुआ है। मेरे आगे आगे इहाते से बाहर चलो, मैं अभी बताता हूँ कत्ल कैसे होना चाहिए और कहाँ होना चाहिए। इंस्पेक्टर आहिस्ता आहिस्ता अपना हाथ अपने होल्स्टर की तरफ ले जा रहा था। टॉम ने ललकार कर कहा, खबरदार, जरा भी चालाकी दिखाओगे तो गोली मार दूंगा। फौरन यहाँ से चलो। वो अपने सिपाहियों के साथ हाथ उठाकर हमारे इहाते से बाहर गया। टॉम उन्हें इसी हालत में ज़रा दूर मेन रोड पर ले आया। फिर उसने कहा, कत्ल यहाँ होना चाहिए और ऐसे होना चाहिए। मैंने उसके ज़रिए एक सिपाही की टांग पर गोली मारी। फिर वो उछल उछल कर कहकहे लगाने लगा। इंस्पेक्टर ने रिवॉल्वर निकाल कर कहा,
اپنا ریوالور پھینک دو ورنہ۔ ٹام نے پلٹ کر اس کے بائیں بازو میں گولی مار دی۔ وہ لڑکھڑا کر پیچھے گیا۔ اپنی سلامتی کے لیے مجرم پر گولی چلانا لازمی ہو گیا تھا۔ میں نے انسپکٹر کے دماغ میں پہنچ کر ٹام کو گولی مار دی، ہمیشہ کے لیے اس کا قصہ تمام کر دیا۔ جولی نے مجھے مسکراتا دیکھ کر پوچھا، کیا ہوا؟ میں نے کہا، اب کوئی مداخلت نہیں کرے گا۔ وہ خوش ہو گئی۔ اس نے یہ نہیں پوچھا کہ کون آیا تھا اور اس سے پہلے آنے والوں نے اسے گولی کیوں ماری تھی۔ اسے کچھ پوچھنے کی فرصت ہی نہیں تھی۔ وہ زیادہ سے زیادہ مسرتیں سمیٹنے میں مصروف ہو گئی تھی۔ دن نکل آیا تھا۔ صبح کے 7 بج رہے تھے۔ میں نے کہا، پچھلی رات تمہیں اغوا کیا گیا تھا۔ میں نے تمہیں بخیریت تمہارے بھائی کے پاس پہنچا دیا تھا۔ کیا اب تمہارا بھائی پریشان نہیں ہوگا؟ کیا وہ تمہیں تلاش نہیں کرے گا؟ میں اپنے بیڈ روم میں ایک پرچی چھوڑ آئی ہوں، وہ اسے پڑھ کر مطمئن ہو جائے گا۔ میں نے تھیلما کے دماغ کو صبح 9 بجے تک سونے کی ہدایت دی ہے۔ تم کہو تو میں اس کی نیند کا وقت بڑھا دوں؟ نہیں، بیچاری کو وقت پر جاگنے دو۔ اب میں جاؤں گی۔ وہ جانے سے پہلے اپنی محبت میں دیوانگی کا ثبوت دیتی رہی۔ وہ جانا نہیں چاہتی تھی مگر جانا ضروری تھا۔ میں نے کہا، ایسی بھی کیا بے قراری ہے؟ یہ ہماری پہلی ملاقات ہے، آخری تو نہیں ہے۔ مجھے تو یوں لگتا ہے جیسے ہر خوشی آخری خوشی ہوتی ہے، وصال کا ہر لمحہ آخری ہوتا ہے۔ اس وقت یہ بات میری سمجھ میں نہیں آئی۔ میں حسن و شباب کی رنگینیوں میں زیادہ گہری باتیں سمجھنا بھی نہیں چاہتا تھا۔ پتہ نہیں وہ کوئی غیر معمولی حسینہ تھی جو مجھے اپنی ذات میں گم کر رہی تھی، یا ایک طویل مدت کے بعد توبہ توڑنے کی وجہ سے اس کا جادو سر چڑھ کر بول رہا تھا۔ اس نے صبح 4 بجے سے 8 بجے تک مجھے ساری دنیا سے چھڑا دیا تھا۔ میرے کانوں میں صرف اس کی رس بھری آواز تھی، میری نگاہوں کے سامنے صرف اسی کا جلوہ رہا۔ جب وہ رخصت ہونے لگی تو مجھے جیسے ہوش آیا۔ میں نے اعتراف کیا، تم بہت زبردست فنکارہ ہو۔ تم نے اپنی دل فریب اداؤں میں مجھے گم کر رکھا تھا۔ میں تمہیں بھلا نہیں سکوں گا۔ آج رات تم جہاں بھی رہو گی، میں خیال خوانی کی ہتھیلی پر تمہیں بٹھا کر لے آؤں گا۔ وہ مسکراتے ہوئے بڑے پیار سے رخصت ہو گئی۔ میں نے بنگلے کے بیرونی دروازے کو اندر سے بند کیا۔ تمام بتیاں ابھی تک آن تھیں۔ میں نے آف کر دیں۔ تھلما کے دماغ میں پہنچ کر دیکھا، وہ گہری نیند میں تھی، کوئی 40 منٹ کے بعد بیدار ہونے والی تھی۔ میں نے اس کے دماغ کو ہدایت دی کہ وہ بیدار ہونے پر میری نیند میں مداخلت نہ کرے، میں خود ہی اپنے وقت پر بیدار ہو جاؤں گا۔ میں نے دونوں بیٹوں کی خبر لی، ان کے ساتھ آدھے گھنٹے تک مصروف رہا، پھر دماغی طور پر حاضر ہو کر نیند پوری کرنا چاہتا تھا کہ ایسے ہی وقت فون کی گھنٹی چیخنے لگی۔ میں نے ریسیور اٹھا کر کہا، ہیلو۔ جولی نے ایک سرد آہ بھرتے ہوئے کہا، میں نے کہا تھا نا، وصال کا ہر لمحہ آخری لمحہ ہوتا ہے۔ میں وہ آخری لمحہ گزار آئی ہوں۔ تم آئندہ مجھے کبھی نہیں دیکھ سکو گے۔ یہ کیا کہہ رہی ہو؟ میں جو کچھ کہہ رہی ہوں اسے تم سمجھ نہیں پاؤ گے۔ ریسیور رکھو، میں تمہارے پاس آ رہا ہوں۔ تم میرے دماغ میں نہیں آ سکو گے۔ وہ اچانک پراسرار بن رہی تھی۔ میں کئی بار اس کے دماغ میں پہنچ چکا تھا، اب کوئی نئی بات کیسے ہو سکتی تھی؟ میں نے آزمائش کے طور پر خیال خوانی کی پرواز کی۔ اس کے دماغ میں جگہ مل گئی۔ اس نے دعویٰ کیا تھا میں اس کے اندر نہیں آ سکوں گا، اس لیے میں خاموشی سے اس کے خیالات پڑھنے لگا کہ اس نے آخر ایسا کیوں کہا تھا۔ وہ ڈائننگ ٹیبل پر ناشتہ کر رہی تھی اور میرے متعلق سوچ رہی تھی۔ مجھے پورا یقین ہے کہ مجھے دشمنوں کے نرغے سے نکال لانے والا فرحاد علی تیمور ہی ہے۔ کل رات مجھے موقع نہیں مل سکا، میں ابھی ناشتہ کر کے اس سے ضرور ملنے جاؤں گی۔ میں شدید حیرانی سے اس کی سوچ پڑھ رہا تھا۔ اس کا دماغ کہہ رہا تھا کہ وہ صبح 4 بجے سے 8 بجے تک میرے پاس نہیں تھی، یعنی اس نے جسمانی طور پر ایک لمحے کے لیے بھی مجھ سے ملاقات نہیں کی تھی۔ ٹیلی فون کا ریسیور میرے کان سے لگا ہوا تھا۔ میں نے پوچھا، تم کون ہو؟ وہ بولی، اچھا تو تم نے خیال خوانی کی اور جولی کے دماغ میں پہنچ گئے۔ میں نے پہلے ہی کہا تھا میرے دماغ میں نہیں آ سکو گے۔ میں پھر پوچھ رہا ہوں، تم کون ہو؟ میں ایک بدنصیب لڑکی ہوں۔ میری عمر صرف 6 گھنٹے کی تھی، جس میں سے 4 گھنٹے تمہارے ساتھ گزارے۔ اب میری چند سانسیں رہ گئی ہیں۔ میرے آس پاس میری جان کے دشمن موجود ہیں۔ ایک ریوالور کا رخ میری طرف ہے۔ میں جا رہی ہوں میرے محبوب۔ یہ کیا کہہ رہی ہو؟ اچانک مہمہ کیوں بن گئی ہو؟ اگر یہ درست ہے کہ تمہارے آس پاس دشمن موجود ہیں تو مجھے دماغ میں آنے دو۔ جولی کے لہجے میں نہ بولو، اپنی اصلی آواز سناؤ۔ میں تمہیں مرنے نہیں دوں گا۔ مجھے افسوس ہے فرحاد، میں نے تمہارے ساتھ تنہائی میں مسرت بھرے لمحے گزارنے کے لیے اپنی جان کا سودا کیا تھا۔
یہ ایک لمبی کہانی ہے جو چند ساعتوں میں بیان نہیں کی جا سکتی. مجھے معاف کرنا میرے محبوب، میں جا رہی ہوں. اس کی بات پوری ہونے سے پہلے ہی ٹھائیں سے گولی چلنے کی آواز سنائی دی. اس کے ساتھ ہی اس پراسرار حسینہ کی آخری چیخ ریسیور سے ابھری. میں نے چیخ کر کہا، نادان نہ بنو، اگر زخمی ہوئی ہو تو اب بھی اپنی اصلی آواز سنا دو. میں تمہاری جان بچانے کی ہر ممکن کوشش کروں گا. بولو، تم کون ہو؟ اچانک رابطہ ختم ہو گیا. دوسری طرف سے یقیناً وہاں ٹیلی فون کا تار الگ کیا گیا ہوگا. میں تھوڑی دیر تک اسی طرح ریسیور تھامے گم سم سوچتا رہا. یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ وہ کون تھی جو چند گھنٹوں کے لیے میرے پاس آئی پھر خود کو دشمنوں کے حوالے کر دیا؟ میں اس کے متعلق جتنا سوچتا جا رہا تھا اتنا ہی الجھتا جا رہا تھا. پھر میں ایک دم سے اچھل کر کھڑا ہو گیا. وہ کہہ رہی تھی اس نے میری چاہت میں میرے ساتھ تنہائی میں وقت گزارنے کے لیے زندگی کا سودا کسی سے کیا تھا. وہ یہ بھی کہہ رہی تھی کہ آخری وقت اس کے پاس کئی دشمن تھے. اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ میرے دشمن تھے. انہوں نے اس حسینہ کے ذریعے یہ تصدیق کی تھی کہ میں ہی فرحاد علی تیمور ہوں. تصدیق کرنے کے بعد وہ مجھے گھیرنے والے تھے یا اب تک گھیر چکے تھے. پتہ نہیں کیوں ابھی تک خاموش تھے. نہ مجھ پر حملہ کر رہے تھے نہ مجھے چیلنج کر رہے تھے. کیا وہ میرے باہر نکلنے کا انتظار کر رہے تھے؟ میں خوابگاہ سے باہر آیا. ڈرائنگ روم کی ایک کھڑکی کا پردہ ذرا سا ہٹا کر دیکھا. احاطے کے مین گیٹ کے پاس 2 گاڑیاں کھڑی ہوئی تھیں. ان میں کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے. میں نے پردے کو برابر کیا، پھر تیزی سے چلتا ہوا زینے کے پاس آیا. اس زینے پر چڑھتا ہوا چھت پر پہنچا. وہاں سے چاروں طرف دیکھا. بنگلے کے چاروں طرف گاڑیاں ہی گاڑیاں دکھائی دے رہی تھیں. ان میں مسلح اجنبی نظر آ رہے تھے. تھیلما کا وہ بنگلہ سانپ کا بل بن گیا تھا. ان کے آگ دکھانے کی دیر تھی. میں سانپ کی طرح مجبور ہو کر اس بل سے باہر نکلنے پر مجبور ہو جاتا. میں زینے سے اتر کر نیچے آیا. تھیلما بیدار ہو گئی تھی. اپنی خوابگاہ سے باہر آ رہی تھی. مجھے دیکھ کر خوشی سے کچھ کہنا چاہتی تھی. گولی چلنے کی آواز پر سہم کر دوڑتی ہوئی میرے پاس آ گئی. باہر سے فائرنگ کر کے بند دروازے کے لاک کو توڑا گیا تھا. 4 مسلح شخص دندناتے ہوئے اندر آئے، پھر مجھے دیکھ کر رک گئے. ایک نے میری طرف انگلی اٹھا کر کہا، ہمیں ملنے والی اطلاع کے مطابق اس بنگلے میں ایک ہی مرد ہے اور وہ فرحاد علی تیمور ہے. تھیلما نے کہا، یہ اونیل ہے، اونیل مورس. تم لوگ کون ہو؟ اے عورت چپ رہ، اب بولے گی تو ریوالور کی ایک گولی تجھے خاموش کر دے گی. میں نے کہا، تھیلما میری اصلیت یہی ہے جو یہ بیان کر رہا ہے. میں اونیل نہیں فرحاد علی تیمور ہوں. اب ہمارے درمیان کچھ نہ بولنا. اس شخص نے کہا، چلو اچھا ہوا تم نے خود ہی اپنے فرحاد ہونے کا اعتراف کر لیا. میرا خیال ہے پہلے تم ہمارے دماغوں میں پہنچنے کی ناکام کوششیں کر لو، اس کے بعد ہم اپنی بات کریں گے. ایک تو اپنی آواز سنا رہا تھا، باقی تینوں بھی اپنی آواز سنانے لگے. میں نے کہا، میں خیال خوانی ضروری نہیں سمجھتا، کام کی بات کرو. ارے جلدی کیا ہے؟ تم ہمارے دماغوں میں نہیں آنا چاہتے؟ نہ آؤ، مگر خیال خوانی کے ذریعے اپنی خیال خوانی کرنے والے ساتھیوں کو بلا لو. اپنے بچاؤ کے لیے جتنے ذرائع استعمال کر سکتے ہو کر لو. ہم چاہتے ہیں تمہارے دل میں کوئی حسرت نہ رہے. میں نے کہا، تمہارا یہ چیلنج بتا رہا ہے کہ آج میری کوئی احتیاطی تدبیر کام نہیں آئے گی. اتنی سی عقل مجھ میں بھی ہے. تمہارے آدمیوں نے اس بنگلے کو چاروں طرف سے گھیر رکھا ہے. اگر میرے آدمی یا قانون کے محافظ ان کا محاصرہ توڑنا چاہیں گے یا میرے خیال خوانی کرنے والے ساتھی کسی طرح تم لوگوں کو ٹریپ کرنا چاہیں گے تو تم میں سے کوئی بھی مجھے فوراً گولی مار دے گا. کافی سمجھدار ہو. ہاں، میں نے سمجھداری کا ثبوت دیا ہے. اب بتاؤ ارادہ کیا ہے؟ سپر ماسٹر تمہیں اپنا خاص مہمان بنا کر رکھنا چاہتا ہے. تمہارا یہ نیا سپر ماسٹر کچھ زیادہ ہی دلیر ہے. اب سے پہلے جتنے بھی سابق سپر ماسٹر اور ماسک مین آئے وہ مجھ سے ٹکراتے وقت اپنا نام اور اپنی شخصیت چھپاتے تھے تاکہ ان کے ملک اور قوم پر ٹیلی پیتھی کی آفت نازل نہ ہو. موجودہ سپر ماسٹر فولادی دماغ رکھتا ہے. وہ تمہاری ٹیلی پیتھی کے شعلوں سے کبھی نہیں پگھلے گا. اس کا پیغام ہے، دشمنی ابھی شروع ہوئی ہے، ابھی ختم ہو جائے گی. بس ایک شرط ہے، اپنے دونوں بیٹوں سے کہو وہ 2 گھنٹے کے اندر اس جزیرے کو چھوڑ دیں، کیونکہ سپر ماسٹر نے ان دونوں کو اغوا کرنے کا ارادہ ترک کر دیا ہے. وہ جزیرہ ہمارا ہے اور ہمارے لیے بہت اہم ہے. ہم اسے سلمان راضی سے خالی کروا لیں گے. مجھے اور میرے بیٹوں کو اس جزیرے سے بس اتنی ہی دلچسپی ہے کہ آئندہ وہاں دہشت گرد تیار نہ کیے جائیں. میں اس سلسلے میں خود تمہارے سپر ماسٹر سے بات کرتا ہوں. تم تھوڑی دیر خاموش رہو.
نہیں مسٹر فرحاد، ہمارا سپر ماسٹر تم سے براہ راست گفتگو نہیں کرے گا، اور نائب سپر ماسٹر کو موجودہ معاملات کے اس نئے رخ کا علم نہیں ہے۔ تم جو گفتگو کرنا چاہو گے مجھ سے کرو گے۔ میرا نام ہارمن گیبل ہے۔ سپر ماسٹر کے خاص معاملات میرے ذریعے رازداری سے طے کیے جاتے ہیں۔ میں نے اسے ناگواری سے دیکھا، پھر خیال خوانی کی پرواز کرتے ہوئے نائب سپر ماسٹر کو مخاطب کیا اور کہا، میں موجودہ سپر ماسٹر سے بات کروں گا۔ مزید اقساط سننے کے لیے ہمارے چینل کا سبسکرائبر بنیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔ ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ISI اور پاک آرمی زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ ہم پھر ملیں گے انشاءاللہ ایک نئی قسط کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔